انما یا مرکم بسو و <وَالفحشا> قرآن فرماتا ہے انما یا مرکم کا جو لفظ آتا ہے یہ آتا ہے حسر کے لیے ہمیشہ وہ آپ کو حکم کرے گا غیر متوازن رویوں کو اختیار کرنے کا اور اس کے ساتھ سماتا ہے <وَالفحشا> اب فحشا کا ترجمہ ہمارے ہاں صرف اور صرف بے حیائی کر دیا جاتا ہے عربی زبان میں فحاشی کا مطلب بے حیائی یہ اس کی سیکنڈری اور تھرڈ میننگ میں استعمال ہوتا ہے بنیادی میننگ فاح شاہ کی عربی زبان میں ہوتی ہے کسی چیز کا حدود سے تجاوز کر جانا یہ فا ہا و شین کا بنیادی معنی ہے قرآن نے تو اس کو بخل کے معنی میں استعمال کیا ہے قرآن کی یہ صفت ہے کہ قرآن متضاد الفاظ کو لے کر آتا ہے جس سے معنی کا جو مفہوم ہے وہ کھل کے نکھر کے سامنے آ جاتا ہے ایک مقام پہ وہ کہتا ہے شیطان یعیدکم الفقر و یعمرکم مرکم بالفحشہ شیطان تو تمہیں موتاجی کی طرف راستہ بتائے گا وعدے کرے گا وہ تمہارے اندر ایسی چیز کو پیدا کرے گا کہ تم مال کو اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو وہ تمہیں فقر کا وعدہ کرے گا تمہیں تنبیہات کرے گا یہ عید کم کا معنی صرف وعدہ کرنا نہیں ہو تنبیہات کرنا بھی ہوتا ہے ترغیب دلانا بھی ہوتا ہے سجھانا بھی ہوتا ہے کہ اسی چیز کو ابھارنا بھی ہوتا ہے وہ تمہیں یہ بتائے گا کہ تم اگر اللہ کے راہ میں خرچ کرو گے تو تم محتاج ہو جاؤ گے الشیطان یعیدکم الفقر تو پہلے قرآن فقر کا ذکر فرماتا ہے کہ شیطان تم سے یہ وعدہ کرتا ہے پھر کہتا ہے الشیطان یعیدکم الفقر و یا پہلے فخر کی بات کرتا ہے تو فخر کے بعد کہتا ہے کہ وہ تم سے کس چیز کا حکم کرتا ہے کس چیز کا وعدہ کرتا ہے فاشاہ کبھی وعدہ کرتا ہے تمہیں اس کا بھی حکم دیتا ہے ترغیب دلاتا ہے تو شیطان کی دو صفات قرآن نے بیان کی ہیں کہ شیطانی کردار ہمیشہ آپ کے ساتھ کیا معاملہ کرے گا فخر کی طرف لے کر جائے گا فخر کی طرف تنبیحات لائے گا دیکھو مال خرچ کرو گے محتاج ہو جاؤ گے اپنے مال کو اپنے لیے اٹھا کر رکھو خود غرضی کی طرف نکل جاتا ہے وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَاشَىٰ فَاشَىٰ کی طرف تمہیں حکم کر رہا ہوتا ہے اور پھر کہتا ہے وَاللَّهُ يَعِيدُكُمْ مَغْفِرَةً مِنْهُ وَفَدْلًا اس کے مقابلے میں اللہ کیا کرتا ہے تمہیں راستہ دکھاتا ہے تمہیں سجھاتا ہے تمہیں ترغیب دلاتا ہے کس چیز کی طرف مغفرت کی طرف پروٹیکشن کی طرف حفاظت کی طرف تمہیں رغبت دلاتا ہے وہ تمہیں بتاتا ہے کہ یہ جو تم مال اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے یہ لوٹ کر تمہارے پاس ہی آئے گا یہ تمہیں ہی پروٹیکٹ کرے گا اگر تم اللہ کے لیے مال خرچ کر رہے ہو اللہ کے لیے مال خرچ کرنے سے مراد یہ ہے کہ اگر تم اپنی ریاست میں اپنے مال کو چلاتے ہو روک کے نہیں رکھتے ہو تو اس سے پورے معاشرے کا فلاح ہوگا تم بھی محفوظ ہوں گے معاشرہ بھی محفوظ ہوگا اگر تم اس کو اٹھا کر صرف اپنی ہی ذات کے لیے جمع کر لو گے خزانے لگا لو گے تو یہ پورے معاشرے کا بھلا نہیں ہوگا یہ ریاستی لیول کے اوپر پورے معاشرے کو دیکھا جاتا ہے اللہ عید مغفرتا منہ اللہ کی طرف سے حفاظت کا وہ تمہیں وعدہ کرتا ہے تو فقر کے مقابلے میں قرآن نے مغفرت کا لفظ استعمال کیا اور فہاشا کے مقابلے میں کہتا ہے فضل کا لفظ منہو و فحاشی کے مقابلے میں فضل کی بات کرتا ہے تو فحاشی کا مطلب وہ کیا ہوا کہ وہ بخل کی طرف تمہیں لے کے جاتا ہے کیونکہ عربی زبان کی ڈکشنری کے اندر باقاعدہ فحاشی کا معنی بخل لکھا ہوا ہے عرب والے اس کو بخل کے لیے استعمال کرتے تھے وہ تمہیں بخل کا حکم کرتا ہے تو اللہ تمہیں کہتا ہے کہ تم فضل زیادتی کی طرف آؤ وہ تمہیں زیادتی کا وعدہ کرتا ہے فضل کا مطلب ہی عربی زبان میں کسی چیز کا کثیر ہو جانا بڑھوتی ہو جانا کسی چیز کے اندر زیادتی ہو جانا جیسے کہ ہم لوگ جب کہتے ہیں کہ فضول بات کی ہے تم نے فضول بات کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ آپ نے کسی چیز کو زیادہ اپنے زبان سے ادا کر دیا اتنا ادا کرنے کی ضرورت نہیں تھی اس کو ہم فضول بات سے تعبیر کرتے ہیں تو فضل کا مطلب بھی زیادتی ہوتا ہے کسی چیز میں زیادہ ہو جانا کثرت ہو جانا تو اللہ تمہیں فضل کا وعدہ کرتا ہے زیادتی کا تمہیں حکم فرماتا ہے وہ تمہیں کہتا ہے روک کے رکھو اللہ فرماتا ہے کھلا رکھو فضل کرو زیادہ سے زیادہ آگے بڑھاؤ تو یہاں پر قرآن نے فضل کے مقابلے میں فحاشی کو بیان فرمایا ایک مقام پہ قرآن نے فرمایا ان اللہ بل عدلی و و عطا دل قربا بے شک اللہ تمہیں حکم فرماتا ہے عدل کا احسان کا کراوت والوں کو دینے کا حکم فرماتا ہے اور اس کے مقابلے میں تین باتیں وہ ہیں جو ممنوع قرار دیتا ہے وَيَنْهَا عَنِ الْفَحَشَائِ وَالْمُنْكَرْ ولبغ اور تمہیں منع کرتا ہے روکتا ہے فہشا سے منکر سے و بغ سے اب آپ خود ہی اس کو توازن کر لیجیے عدل کے مقابلے میں وہ فحاشی کو لے کر آتا ہے عدل کا مطلب ہوتا ہے کسی کا بالکل توازن کے ساتھ اپنے آپ کو قائم رکھنا متوازن ہونا تو فحاشی کا مطلب کیا ہوا غیر متوازن حدود سے تجاوز کر جانا قرآن تو متضاد لفظوں کو لا کر معنی کو نکھا کے سامنے رکھ دیتا ہے ہم لوگ سمجھتے ہی نہیں ہم فحاشی کا مطلب وہی اردو والا فحاشی سمجھ رہے ہیں بے حیائی اور بے حیائی کی بھی اپنی اپنی تعریفیں ہماری خود ساختہ ہیں کوئی ایک تعریف ایسی نہیں ہے اس میں سب جمع ہو جائے ہو ہی نہیں سکتی اس کی کوئی تعریف کسی کے نزدیک فحاشی کا تعلق فقط عورت کے ساتھ ہے کسی کے نزدیک فحاشی کا تعلق مرد کے پورے جسم سے نہیں ہے سوائے چند حصوں سے کسی کے نزدیک فحاشی کا تعلق عورت کے چہرے کھولنے سے ہے اور کسی کے نزدیک عورت کا چہرہ کھولنے میں کوئی فحاشی نہیں ہے کوئی ایک تعریف فحاشی کے ہمارے یہاں ایسی نہیں ہے جس پہ سب جمع ہو جائیں اور پھر یہ تو میں نے ہمارے اپنے معاشرے کی بات کر رہا ہوں تو دنیا بھر کی عالم کی اگر بات کریں گے تو وہاں تو معاملہ اور چینج ہو جائے گا پھر تو وہاں پر اقوام کا مزاج بھی شامل ہو جائے گا کہ ہر اقوام کا اپنا مزاج ہوتا ہے پہننے اوڑھنے کا معاملات کو ساتھ لے کے چلنے کا بڑا تفصیلی یہ تو موضوع ہے جس کو تفصیل سے بات کرنے کی ضرورت ہے تو فحاشی کا تو ہمارے ہاں جو ترجمہ کیا جاتا ہے وہ ترجمہ قرآن تو فحاشی کو عدل کے مقابلے میں بیان کر رہا ہے فہاشا کو وینا عن الفہاشا ان اللہ یعمر بالعدل کے ساتھ بیان کرتا ہے کہ عدل کے مقابلے میں فحاشی ہے حدود سے تجاوز کرنا یہ فحاشی ہے ایک مقام پہ صورت الضاب دیکھ رہا تھا یا نساء النبی اے نبی کے ماتحت وہ جماعتیں جو تحتی میں ذمہ داریوں کی ادائگیاں کر رہی ہوتی ہیں معیمن کن باہشم مبین جو اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے والی جماعتیں ہیں وہ اگر کسی بھی قسم کی مبینہ فحاشی کا ارتکاب کر لیتی ہیں تو اللہ ان کے لیے دگنے عذاب کی بات کرتا ہے سور الاب کی شاید 33 یا 34 یا 31 32 تھرٹی آیت نمبر ہوگی یہاں پر فحشت مبینہ کے الفاظ بیان کرتا ہے اور جس میں بائیسواں پارا شروع ہو رہا ہے ومئی يَقْنُتْ من گنہ وہاں پر قرآن فحاشی کے مقابلے میں قنوط کا لفظ استعمال کرتا ہے اور قنوط کے بارے میں میں نے دفعہ تفصیل سے بیان کیا تھا کہ عربی زبان میں قوف نون اور تا یہ صلاحیتوں کو بالکل صحیح طریقے سے استعمال کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے یہ لفظ کہ ان کی جو تصریف ہے وہ بہت ہی بہتر انداز سے کی جائے جو میں نے کہا تھا نا سقاون کنیت ایسے مشکیزے کو پانی کے ایسے پیالے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے کہ جس میں پانی دور سے بھر کے لایا جائے اور جہاں تک پہنچنا چاہیے وہاں تک پہنچے اور راستے میں ایک قطرہ بھی ضائع نہیں ہونا چاہیے تو توانائیوں کو صلاحیتوں کو اللہ کے لیے اتنے بہترین انداز سے صرف کرنا کہ کوئی قوت کوئی صلاحیت آپ کی معاشرے میں فساد پھیلانے کا باعث نہ بنے قرآن نے کہا نا وقوم قونی تین اپنی صلاحیتوں کو صرف اللہ کے قانون کے لیے صرف کرنے کے لیے یکدم کھڑے ہو جاؤ قائم کر جاؤ اپنی صلاحیتوں کو بہتر انداز میں اللہ کے لیے خرچ کرنا اس کو قنوت کہتے ہیں کوئی ایک صلاحیت بھی حدود سے تجاوز نہیں کرنی چاہیے اگر کسی ایک قوت نے ایک صلاحیت نے قانون خداوندی سے تجاوز کرنے کی کوشش کی فاہشتی مبینہ کے اندر اس کو گردانا جائے گا تو قرآن قنوت کے مقابلے میں فاہشی کو بیان کیا جس سے معنی کھل کے سامنے آ جاتے ہیں غیر متوازن معاملات صلاحیتوں کی بے جا تصریف یہ آپ کی فحاشی کہلاتی ہے عربی زبان کے اندر اب آپ اسی سے دوسرے تمام معانی کو نکالنا شروع کر دیجئے ان صلاحت تنہا عن فحاشہ والمنکر جو صلاۃ ہے وہ فحاشی و منکرات سے روکتی ہے غیر متوازن رویوں کو ختم کرتی ہے اصلاح اس کو قرآن قرار دیتا ہے تو شیطان کیا کرتا ہے شیطانی کردار ہمیشہ حکم کس چیز کا کرتا ہے معاشرے میں ناہمواریوں کے بارے میں حکم کرتا ہے اور ہمیشہ حدود سے تجاوز کرنے کی طرف آپ کو راغب کرے گا ہمیشہ آپ کو لے کر جائے گا کہ یہ حدود لگائی ہے تو اس کے خلاف کرنے میں سرگرم عمل رہو